میوه ها و مواد غذایی. پھل اور کھانے پینے کی اشیاء. من یک توت فرنگی دارم. میرے پاس ایک اسٹرابری ہے. من یک کیوی و یک خربزه دارم. میرے پاس ایک کیوی اور ایک تربوز ہے. من یک پرتغال و یک گریپ فروٹ دارم. میرے پاس ایک نارنگی اور ایک گریپ فروٹ ہے. من یک سیب و یک انبه دارم. میرے پاس ایک سیب اور ایک آم ہے. من یک موز و یک آناناس دارم. میرے پاس ایک کیلا اور ایک آناناس ہے. من یک سالاد میوه درست میکنم. میں پھلوں کا سلاد بناتا ہوں. میں ایک نان توست میخورم. میں ایک ٹوسٹ کھاتا ہوں. میں نان توست را با کره میخورم. میں ٹوسٹ مکھن کے ساتھ کھاتا ہوں. میں ایک نان توست با کره و مربا میخورم. میں ٹوسٹ مکھن اور جیم کے ساتھ کھاتا ہوں. میں ایک ساندویچ میخورم. میں سینڈوچ کھاتا ہوں. میں ایک ساندویچ با مارگارین میخورم. میں سینڈوچ مارجرین کے ساتھ کھاتا ہوں. میں ساندویچ با مارگارین و گرجہ فرنگی میخورم. میں سینڈوچ مارجرین اور ٹماٹر کے ساتھ کھاتا ہوں. ما نان و برنج لازم داریم. ہمیں ڈبل روٹی اور چاول چاہیے. ما ماہی و اسٹیک لازم داریم. ہمیں مچھلی اور سٹیکس چاہیے. ما پیزا و اسپاگیٹی لازم داریم. ہمیں پیزا اور سپیگیٹی چاہیے. ما چی چیزی دیگر لازم داریم؟ ہمیں اور کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ ما برای سوپ ہویج و گرجہ فرنگی لازم داریم. ہمیں سوپ کے لیے گاجر اور ٹماٹر چاہیے. سپر مارکیٹ کجاست؟ سپر مارکیٹ کہاں ہے؟ میوہ و مواد غذائی. پھل اور کھانے پینے کی اشیاء. من یک توت فرنگی دارم. میرے پاس ایک اسٹرابری ہے. من یک کیوی و یک خربزه دارم. میرے پاس ایک کیوی اور ایک تربوز ہے. من یک پرتغال و یک گریپ فروٹ دارم. میرے پاس ایک نارنگی اور ایک گریپ فروٹ ہے. من ایک سیب و ایک انبه دارم. میرے پاس ایک سیب اور ایک آم ہے. من ایک موز و ایک آناناس دارم. میرے پاس ایک کیلا اور ایک آناناس ہے. من ایک سالاد میوه درست میکنم. میں پھلوں کا سلاد بناتا ہوں. من ایک نان توست میخورم. میں ایک ٹوسٹ کھاتا ہوں. من نان توست را با کره میخورم. میں ٹوسٹ مکھن کے ساتھ کھاتا ہوں. من ایک نان توست با کره و مربا میخورم. میں ٹوسٹ مکھن اور جیم کے ساتھ کھاتا ہوں. من ایک ساندویچ میخورم. میں سینڈوچ کھاتا ہوں. من ایک ساندویچ با مارگارین میخورم. میں سینڈوچ مارجرین کے ساتھ کھاتا ہوں. من ساندویچ با مارگارین و گرجہ فرنگی میخورم. میں سینڈوچ مارجرین اور ٹماٹر کے ساتھ کھاتا ہوں. ما نان و برنج لازم داریم. ہمیں ڈبل روٹی اور چاول چاہیے. ما ماہی و اسٹیک لازم داریم. ہمیں مچھلی اور سٹیکس چاہیے. ما پیزا و اسپاگیٹی لازم داریم. ہمیں پیزا اور اسپیگیٹی چاہیے. ما چی چیزی دیگر لازم داریم؟ ہمیں اور کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ ما برای سوپ ہویج و گرجہ فرنگی لازم داریم. ہمیں سوپ کے لیے گاجر اور ٹماٹر چاہیے. سپر مارکیٹ کجاست؟ سپر مارکیٹ کہاں ہے؟